بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برکاتہ آج کے ویڈیو میں میں اسلام میں عورتوں کا کیا مقام ہے اور تعلیم نسواں یعنی لڑکیوں اور عورتوں کی تعلیم کی کیا ضرورت اور اہمیت ہے اس پر آپ کے سامنے گفتگو کروں گا تعلیم ہر انسان یعنی ہر مرد و عورت ہر لڑکا اور لڑکی ہر قوم و ملت ہر ذات برادری اور ہر انسانی گروہ کا بنیادی حق اور اس کی بنیادی ضرورت ہے جس کو پورا کرنا ہر خاندان کی ہر سماج کی اور ہر حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہے جس طرح کھانا پانی مکان کپڑا دوا علاج زندہ رہنے کے لیے بنیادی حق میں شامل ہیں ٹھیک اسی طرح بھارت کے سپریم کورٹ نے بنیادی حقوق کی دفعہ اکیس میں جس میں زندگی کا حق کا ذکر کیا گیا ہے رائٹ ٹو لائف اس کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ تعلیم کا حق زندگی کے حق کا لازمی حصہ ہے افسوس ہے کہ لوگوں کو اس کو سمجھنے اور لاگو کرنے میں بہت دیر لگی ہے قرآن پاک میں اللہ نے آدم کی تخلیق کا قصہ بہت تفصیل سے بیان کیا ہے آپ کو معلوم ہے اللہ نے فرشتوں کو نور سے جن کو آگ سے اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا جب فرشتوں کو یہ خبر دی گئی کہ اللہ زمین پر اپنا خلیفہ بنانے والا ہے تو مان ان کو یہ احساس ہوا کہ اس سے زمین پر فساد برپا ہوگا اور خون خرابہ ہوگا اللہ نے فرشتوں کے اس اندیشے کی تردید نہیں کی بلکہ یہ کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو پھر جنوں اور فرشتوں کو آدم کے سامنے جھکنے کا حکم دیا فرشتوں نے بے چون و چرا اس حکم کی اطاعت کی مگر ابلیس جو جنوں میں سے تھا اس نے نسلی برتری کا اظہار کرتے ہوئے کہا اللہ کا حکم نہیں مانا اور کہا میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں جبکہ آدم کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے اس لیے میں اس سے برتر ہوں بات آدم کے سجدے کی نہیں تھی بات حکم الہی کے اطاط کی تھی جس سے انکار کرنے کی وجہ سے وہ راندے درگاہ ہوا تھا اس پورے قصے میں جو بات اہم ہے وہ یہ ہے کہ خلافت آدم کو علم کے ساتھ خلافت آدم کو علم کے ساتھ عطا کی جا رہی ہے اس لیے اس کا فائدہ زیادہ اور نقصان کم ہوگا اس کو آپ اس مثال سے سمجھیں کہ ایس تے ایک تیز رفتار سواری سے حادثے کا خطرہ تو ہے مگر اس کا فائدہ اس سے کہیں زیادہ ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ علم کی بنیاد پر اگر کوئی کام کیا جائے تو اس کا فائدہ اس کے نقصان سے کہیں زیادہ ہوگا اس لیے محض نقصان کے اندیشے سے خیر اور بھلائی کے بڑے کام اور منصوبے کو ترک نہیں کیا جا سکتا ہے اور نہیں ترک کرنا چاہیے قرآن پاک میں قیادت کے لیے جن دو بنیادی کرائیٹیریہ کا ذکر ملتا ہے اس میں ہے اس میں ایک ہے علم کی پختگی اور دوسرا ہے صحت مند جسم ایک مضبوط قوم کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں ایک بہتر اور اعلی علم اور دوسرا صحت مند مین پاور مین پاور صرف مردوں کا نام نہیں ہے بلکہ مین پاور میں عورتیں شامل ہیں قرآن پاک میں جو آدم کا لفظ استعمال ہوا ہے اس کا اطلاق آدم ہوا دونوں پر ہوتا ہے دونوں کو خلافت مشترکہ طور پر عطا کی گئی ہے اور دونوں سجود و ملائک ہیں اور دونوں اشرف المخلوقات ہیں جن قوموں اور گروہوں نے اللہ کی اس اسکیم کو نہیں جانا اور نہیں سمجھا انہوں نے عورتوں کو مردوں سے کم جانا اور جاہلی تصورات کے تحت اپنی آدھی آبادی کو آگے بڑھنے سے روکا یہاں تک کہ انہیں تعلیم کی نعمت سے بھی محروم رکھا ان کو انسان ماننے سے انکار کر دیا اور اس کو گناہ کا دروازہ مانا آپ جانتے ہیں کہ حضور کی آمد سے پہلے دنیا بھر میں عورتوں کی کیا حالت تھی ان کو جینے کا بھی حق نہیں تھا عربوں میں ایسے بہت سے قبائل تھے جو بیٹی کی پیدائش کو آر سمجھتے تھے جب ان کو اپنے گھر بیٹی کی پیدائش کی خبر دی جاتی تھی تو ان کے چہرے کالے پڑ جاتے تھے اور وہ لوگوں سے اپنا منہ چھپائے پھرتے رہتے اور اسی احساس سے شرم اور ذلت کی وجہ سے وہ اپنے بچیوں کو زندہ درگور زندہ دفن کر دیتے تھے اسلام نے اور حضور نے عورتوں کو موت کے منہ سے نکالا اور ان کو زندگی عطا کی عزت و شرف بخشا قرآن پاک نے ان کے سر پر خلافت کا تاج رکھا ان کو دنیا کی عظیم ترین نعمت قرار دیا حضور نے اپنی متعدد حدیثوں میں بیٹی کی عظمت بتائی اور وہ کتنی بڑی نعمت ہے اس کا ذکر کیا جس نے سماج کی سوچ بدل دی اور جہاں لوگ بیٹی کی پیدائش کو آر سمجھتے تھے وہاں اس کے خواہاں اور جویاں ہو گئے کیونکہ بیٹی قرب الہی کا زینہ اور حضور کی رفاقت و ہمسائیگی کا ذریعہ بن گئی حضور نے فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ جس کو اللہ نے دو اور تین بیٹیاں دیں اور راوی کے مطابق اگر آپ سے ایک کے بارے میں پوچھا جاتا تو آپ یہی کہتے اور اس نے ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا بیٹا اور بیٹی میں فرق نہیں کیا دونوں کی اچھی تعلیم و تربیت کی اور پھر اس کا مناسب رشتہ تلاش کر کے اس کی شادی کر دی تو وہ شخص جنت میں آپ کے قریب ہوگا جس کے درمیان کوئی اور نہیں ہوگا ایک صاحب ایمان مسلمان کے لیے یہ کتنی بڑی خوشخبری ہے اور کتنا بڑا انعام ہے اس کو آپ سوچ نہیں سکتے یہی وجہ ہے کہ مسلمان سماج میں بیٹی کو شرف و رحمت مانا جاتا ہے آپ جانتے ہیں سنت کیا ہے سنت یہ ہے کہ جو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور کہا اس کو سنت کہتے ہیں اللہ نے حضور کو بیٹیاں ہی دی تھیں آپ کو بیٹے نہیں تھے جو بھی بیٹے ہوئے وہ نہایت تفولیت میں بہت بچپنے میں ان کا انتقال ہو گیا آپ نے اپنی بیٹیوں کو بہت لاڈ پیار سے پالا حضرت فاطمہ آپ کی سب سے چھوٹی اور سب سے پیاری بیٹی تھیں اس طرح بیٹیوں کی پرورش حضور کی سنت ہے حضور نے جہاں مرد صحابہ کی تعلیم و تربیت کا نظم کیا وہیں خاتون صحابیات کی تعلیم و تربیت کا بھی نظم کیا نتیجہ یہ ہوا کہ صحابہ کی طرح بہت سی صحابیہ خاتون تھیں جو قرآن کی عالمہ محدث اور فقی ہوئی جن سے لوگ دور دراز سے دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے آتے تھے بلکہ خلفائے راشدین کے زمانے میں جو قانونی معاملات ہوتے تھے ان میں ان کی رائے لی جاتی تھی اور اس کی اہمیت دی جاتی تھی ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں کہ ان کی رائے جاننے کے بعد خلیفہ نے اپنا فیصلہ بدل دیا مگر جب اسلام عرب سے باہر نکلا اور دنیا بھر میں پھیل گیا اور لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے لگے اس وقت اسلامی تربیت کا نظام ڈھیلا پڑ گیا نتیجہ یہ ہوا کہ مقامی سماج کا کلچر اور اس کے تعصبات بھی مسلمان سوسائٹی کا حصہ بن گئے اب اس سماج میں عورتوں کے بارے میں جو سوچ تھی اس میں زیادہ تبدیلی نہیں آئی جس سے عورتوں کے شرف اور آزادی کو نقصان پہنچا جس کا اثر ان کی تعلیم و تربیت پر بھی پڑا سماج میں اونچ نیچ کا نظام قائم تھا جو اعلی ذات اور شریف کہلاتے تھے انہوں نے بعض حدود میں عورتوں کو تعلیم کی اجازت دی جبکہ باقی سماج کو ان کے حال پر چھوڑ دیا یہاں تک کہ دین کا واجبی علم بھی ان کو نہیں دیا گیا یہی وجہ ہے کہ مسلمان گھرانوں میں جاہلی تہذیب و تمدن کے اثرات پوری طرح قائم رہے اور بدات و خرافات کا چلن عام ہو گیا آج مسلمان سماج میں جو خرابیاں پائی جاتی ہیں وہ اسی کوتاہی فکر و عمل کا نتیجہ ہے انیسویں صدی کے آخر میں اور بیسویں صدی کی ابتدا میں جو سماجی اصلاح اور تعلیمی بیداری کی تحریکیں شروع ہوئیں اس نے مسلمان سماج کے سوچ کو بدلا اور لوگوں نے لڑکیوں کی تعلیم کی اہمیت کو سمجھا لڑکیوں نے بھی یہ ثابت کر دیا کہ وہ ذہنی اور فکری اعتبار سے لڑکوں سے کسی طرح کم نہیں ہیں اور اگر ان کو موقع دیا جائے اور سہولت دی جائے تو لڑکوں سے اچھا پرفارم کر کے دکھا سکتی ہیں لہٰذا اب یہ تجزو ختم ہو گیا ہے لڑکیوں کے لیے جب سے روزگار کے مواقع پیدا ہو رہے ہوئے ہیں ان کے اندر تعلیم کا رجحان مضبوط ہوا ہے ایک مسئلہ لڑکیوں کی عزت و ناموس کے تحفظ کا ہے جس پر ابھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے ان کے لیے سیف انویرمنٹ پیدا کرنا خاندان سماج اور سرکار کی مشترکہ ذمہ داری ہے بھارت میں مسلمانوں میں بھی مسلمانوں میں اب بھی لڑکیوں کی تعلیم کا تناسب کم ہے اور ڈراپ آؤٹ زیادہ ہے دو ہزار اکیس کا جو ڈاٹا ہمارے سامنے ہے اس کے مطابق لڑکیوں میں تعلیم کا تناسب پچاس سے پچپن فیصد ہے یعنی ابھی بھی پچاس سے پیتالیس فیصد لڑکیاں تعلیم سے محروم ہیں اکیسویں صدی میں اس سے بڑی کوئی محرومی نہیں ہو سکتی آج کے دور میں تعلیم سوشیو اکونمک پولیٹیکل اینڈ کلچرل امپاورمنٹ کا سب سے بڑا ذریعہ ہے کہا جاتا ہے کہ ایک مرد کی تعلیم ایک فرد کی تعلیم ہے جبکہ ایک عورت کی تعلیم پورے خاندان کی تعلیم ہے جس کا سویلائزیشنل سیویلائزیشنل یعنی تہذیبی سولازیشنل افیکٹ یعنی تہذیبی اثر پڑتا ہے یہ قوم کی بیداری اور ترقی کا زامن ہے آج کل مسلمان لڑکیوں خاص کر جو لڑکیاں اسکارف لگا کر اور ہجاب پہن کر عالی تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں ان کو ہراساں اور پریشان کیا جاتا ہے آج کے دور میں جب لڑکیوں کو کچھ بھی پہننے کی آزادی ہے تو اس صورت میں مسلمان لڑکیاں اگر اپنی تہذیبی شناخت کے ساتھ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں اور روزگار کرنا چاہتی ہیں تو اس سے کسی کو کیا تکلیف ہے اور کیا نقصان ہے ہم سمجھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حجاب لڑکیاں تعلیم کے میدان میں کمال کر رہی ہیں بڑے بڑے کمپٹیٹیو اگزام کریک کر رہی ہیں اور اعلی نمبروں سے کامیاب ہو رہی ہیں اور ہر میدان میں آگے بڑھ رہی ہیں اس کی ہمت افزائی کرنی چاہیے نہ کہ ان کے سامنے مسائل کھڑے کیے جائیں اس معاملے میں پورے ملک کو حساس بنانے کی ضرورت ہے اور مضبوطی سے تعلیم کے محاذ پر آگے بڑھنا ہے ضرورت پڑے تو اعلیٰ درجات کے تعلیمی ادارے قائم کرنا ہے جہاں مسلمان لڑکیاں اپنی تہذیبی شناخت کے ساتھ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں میں ملت یہی مل ملک اور ملت کے مسائل کا دائمی حل ہے جس میں پورے ملک کو آگے آنا چاہیے اور حکومت کو بھی لیول پلینگ فیلڈ بنانے کی کوشش کرنا چاہیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیغام تمام لوگوں کے لیے ہے اور اس کی ہمت افزائی کی جانی چاہیے اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگتا ہے تو آپ اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ اس کو لوگوں تک پہنچانے کا پہنچانے کی کوشش کریں شکریہ جزاک اللہ خدا حافظ